सर روپای چهات داره روپای چی؟ بچه تو خواهده بگم لنزوز رول میڈیا سے آئے ہوئے دوستوں سے گزارش کی ان کے جو بیگ ساتھ ہیں وہ اس کو اپنے ساتھ کیری کریں. یہاں سیکورٹی کو ایک بیگ ملا ہے بلیک کلر کا جو یہاں ساؤنڈ سیکشن میں رکھا ہے.